فردوس بني جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ حاشم مکی وہ حاشم مکی مدنی عربی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے میرا نبی تو امر نبی امر پرانے نبی امر محبت نبی امر بھالو بشر نبی میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے کارا کارا بولتے پڑھنا ہاتھ اٹھا بولیں تو وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے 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 اللہ کا فرمان ہم نشرح لك صدرك منسوب ہے جی سے ووفعنا لك ذکرك اللہ کا فرمان ہم نشرح لك صدرك منسوب ہے جی سے ووفعنا لك ذکرك جس ذات کا وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے اس پر نظر صلى الله عليه وسلم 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 بشي بشي করে দুরূদ শরীফ পড়বেন আল্লাহ পাক رب العالمين قران كريم ارشاد فرمায় أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم